अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमन नसीर। तमाम हम्द व सना उस खालिक़ मुतलक़ के लिए कि जिसने ज़मीन पर हादियान बरह का सिलसिला जारी रखा ताकि हम हिदायत पा सकें। ज़मीन पर हादियान बरह का सिलसिला जारी रखने की जो सबसे बड़ी वजह थी वो यही थी कि इंसान अपने आप को तन्हा न महसूस करे। कितना करीम है वो परवरदिगार कि वो बजाय इसके कि हमें हमारे गुनाहों की सज़ा दे, हमें हमारे लिए हादियान बरह का सिलसिला जारी रखता है। कितना करीम है वो परवरदिगार कि जो फ़रिश्ता हमारे गुनाहों को लेकर शाम के वक्त अल्लाह के पास जाता है, अगली सुबह परवरदिगार आलम उन्हीं फ़रिश्तों के हाथों हमारे लिए रिज़्क़ भेजता है। बेशक करीम है वो परवरदिगार कि जिसने नूर मोहम्मदी को खल्क़ किया। करीम है वो परवरदिगार कि जिसने इमाम महदी अलैहिस्सलाम को खल्क़ किया। नाज़रीन, हम वो कौम हैं कि जिसकी सबसे बड़ी खुशनसीबी ये है कि उसके वक्त का इमाम ज़िंदा है, और उसकी सबसे बड़ी बदनसीबी ये है कि वो उसकी नज़रों के सामने नहीं है, वो गैबत में है। आम तौर पर अगर देखा जाए तो इसे हम ये कह सकते हैं कि हाँ, अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह की मसलहत है, लेकिन कहीं ना कहीं हम इसके लिए ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि इमाम ने क्या कहा है कि उन्हें 313 की तलाश है। सोचने वाली बात है, लम्हे फ़िक्रिया है कि 7 अरब की आबादी में इमाम महदी को सिर्फ 313 की तलाश है, और उससे ज़्यादा फ़िक्र वाली बात यह है कि 7 अरब की आबादी में इमाम महदी को 313 लोग नहीं मिल रहे हैं। बचपन में ये सवाल जहन में उठता था, बार बार सोचती थी कि ऐसा क्यों होता है। बड़ी हुई, हालात को देखा तो ये समझ में आता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। दर हकीकत इमाम के ज़ुहूर में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो हम खुद हैं, हमारे आमाल हैं, क्योंकि हमारा हर एक गुनाह इमाम के ज़ुहूर को एक दिन आगे कर देता है। अब सोचिए, अगर सारे शिया, ज़ाहिर सी बात है हम हमेशा गुनाहों से बच नहीं सकते, लेकिन वो गुनाह जो हम जानबूझ के करते हैं, वो गुनाह जो हम जानबूझकर क़स्दन करते हैं, उन गुनाहों की वजह से इमाम का ज़ुहूर एक दिन आगे बढ़ जाता है। और ये जो गुनाह हम करते हैं ये इमाम को चोट की तरह लगते हैं, उनको ज़ख्मी कर देते हैं। इमाम हमसे कहते हैं तुम हमें याद किया करो, हम उन्हें याद नहीं करते। दिन भर में सारे काम करेंगे, सारे उमूर अंजाम देंगे, लेकिन हम नमाज में भी इमाम को आखिर में याद करते हैं, आखिर में उनका तज़किरा करते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने इमाम को फरामोश किया है। इमाम की मज़लूमी ये है कि हमने उन्हें फरामोश कर दिया है। वो कौम जिसके लिए वो पर्दे गैब में है, वो इमाम जो हमारे लिए रात दिन दुआएं करते हैं, वो इमाम जो हमारे लिए इतनी दुआएं करते हैं, वो कहते हैं कि तुम्हारे सारे उमूर, तुम्हारे सारी परेशानियां सब मेरे सामने आती हैं। वो कहते हैं तुम मुझसे बातें किया करो, कभी तन्हाई में बैठो, किसी गोशे में जाओ और जाकर आँखों को बंद करो और मुझे याद करो, मैं तुम्हारी सदाओं का जवाब ज़रूर दूँगा। और वाक़यान वो हमारी सदाओं का जवाब देते हैं। अच्छा, हम ये कहते हैं हमें सुनाई नहीं देता, तो हमें सुनाई क्यों नहीं देता? क्योंकि हमारे गुनाहों ने हमारे आँखों पर और कानों पर पर्दा डाल दिया है, जो इमाम और हमारे बीच हायल हो चुका है। तो अब समझने वाली बात यह है कि हमारी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, कि हम अपने इमाम की गैबत में क्या ज़िम्मेदारी अदा करें। क्या सिर्फ याद करना हमारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है? नहीं, याद करना वो तो हमारा फ़र्ज़ है, वो तो हम करेंगे ही, लेकिन उसमें कुछ और फ़राइज़ हैं जो हमें अंजाम देने हैं। मसलन हमें अपने इमाम के लिए अपने आमाल को सुधारना होगा, दिन रात मेहनत करनी होगी। मैं ये नहीं कहती हूँ दिन भर कुरान लेकर बैठे रहें, ये तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उमूर दुनिया है, उन्हें अंजाम देना है। लेकिन अगर हम एक स्टेप उठाएं, वो स्टेप ये है कि गुनाहों से दूरी अख्तियार करें, कोशिश करें कि गुनाहों से बचते रहें, तो यही हमारे लिए बहुत काफ़ी है, और इमाम के ज़ुहूर में ये बहुत मददगार साबित होगा। नाज़रीन, शिया कौम की सबसे बड़ी जो ताकत है वो है अज़ादारी, और हमारे उलमा, और सबसे बड़ी उम्मीद। ये 3 ऐसे सतून हैं जिसने शिया कौम को खड़ा रखा है, जिसने शिया कौम को दुनिया के सामने इतने जुल्म होते हैं शियाओं पर, और उस सारी चीज़ों के अगेंस्ट जो एक हमारे 3 जो इन्हें आप हथियार कह सकते हैं, जिन्हें हम हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, वो ये 3 हैं। और पहले हमारे उलमा,
دوسری عزاداری امام حسین علیہ السلام، اور تیسری امید. ایک بچہ جب گھر سے اسکول جاتا ہے تو گھر والے اس سے کیا کہتے ہیں؟ پریشان نہ ہو، واپس آؤ گے ہم تمہیں ملیں گے. اسکول میں جب وہ پریشان ہو جاتا ہے تو اس کو یہ امید سکون دیتی ہے کہ کوئی بات نہیں ہے، ہم اپنے امام سے، ہم اپنے ماں باپ سے مل لیں گے. اسی طرح سے ہم جیسے انسان جو دنیا کی بھیڑ میں جب کھو جاتے ہیں، جب غم میں ہمیں گھیر لیتے ہیں، تو ایک امید ہے جو ہمیں ہمارے امام کی طرف ہمارے دل میں ایک امید کی شمع کو روشن کرتی ہے کہ کوئی بات نہیں، ہمارا امام ابھی زندہ ہے. سب سے پہلے یہ بات جاننا ضروری ہے کہ غیبت کیا ہے. غیبت یعنی غائب ہو جانا. غیبت صغرا یعنی کم مدت کے لیے نگاہوں سے اوجھل ہو جانا. دوسری ہے غیبت کبریٰ یعنی طویل مدت کے لیے کسی چیز کا نظروں سے اوجھل ہو جانا. امام کی غیبت کبریٰ اور غیبت صغریٰ. 11ویں امام حسن عسکری علیہ السلام نے اپنی 6 سالہ امامت کو خفیہ طور پر گزارا. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت کا خلیفہ امام کے جان کا دشمن بنا ہوا تھا. اسی وجہ سے انہوں نے اپنے اس 6 سالہ جو ایام تھے ان کو خفیہ طور پہ گزارا، اور امام کو نظر بند کر کے رکھا گیا تھا تاکہ امام کسی سے ملاقات نہ کر سکیں. امام مہدی علیہ السلام کی ولادت کے وقت جب ان کی ولادت کا وقت قریب آیا تو خلیفہ کو یہ معلوم ہو چکا تھا کہ اسی دور میں مہدی کی ولادت ہونے والی ہے. روایتوں میں ملتا ہے کہ ہزاروں ماؤں کے حمل میں اس نے بچوں کو ضائع کروا دیا تھا. کیوں؟ تاکہ مہدی کی ولادت نہ ہو سکے. لیکن یہ خدا کے امور ہیں، یہ خدا کے کام ہیں جسے کوئی روک نہیں سکتا. لہٰذا امام مہدی کی ولادت ہوئی. میں نے علماء سے سنا ہے کہ امام علیہ السلام مولا کائنات سے ان کے لوگوں نے پوچھا، ان کے جو صحابی تھے انہوں نے پوچھا کہ امام مہدی میں اور آپ میں کیا فرق ہے؟ تو مولا کائنات نے بڑا ہی حسین جواب دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ مہدی میں اور مجھ میں ایک ہی 2 فرق ہیں. کہا کون سے فرق ہے؟ کہا کہ دیکھیے، پہلا جو سب سے بڑا فرق ہے وہ یہ ہے کہ مہدی جس دور میں ظہور کریں گے اس وقت کے لوگ بہت پڑھے لکھے ہوں گے، اس وقت کے لوگ بہت ایجوکیٹڈ ہوں گے، چیزوں کو سمجھتے ہوں گے، اور وہ جس وقت امام ظہور کریں گے تو اس وقت وہ امام کا ساتھ بہتر طریقے سے دے سکیں گے. لیکن دوسری چیز میں مہدی جو ہے وہ کافی مظلوم ہے. کہا کیوں مظلوم ہے؟ کہا مظلوم اس معاملے میں ہے کہ اس وقت کے لوگ اپنے وقت کے امام کو فراموش کر چکے ہوں گے، اپنے وقت کے امام کو بھول چکے ہوں گے. امام تب ظہور کریں گے جب انہیں پوری طرح سے فراموش کر دیا گیا ہوگا. فراموش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم پوری طرح سے امام کو بھول چکے ہوں گے. دیکھیے، کہنے کی بات صرف اتنا ہے کہ وقت ابھی بھی ہے، ابھی بھی ہمارے پاس کافی وقت بچا ہوا ہے. اپنے امام کو ہم یاد کر سکتے ہیں. امام کہتے ہیں اگر تمہیں کوئی پریشانی ہو تو مجھ سے کہا کرو، اگر میں تمہاری پریشانی کو حل نہ کروں تو پھر کہنا. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم امام کو آواز ہی نہیں دیتے. ہم سے نمازیں نہیں پڑھی جاتی، ہم سے روزے نہیں رکھے جاتے، ہم سے ایک اچھا عمل نہیں کیا جاتا. دروازے پہ سایہ لاتا ہے، ہم اسے خالی ہاتھ واپس بھیج دیتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ یہ سب کچھ کر کے ہم امام کی نظر میں ممتاز ہو سکتے ہیں. ہرگز نہیں. وہ امام وہ ان کے پوتے ہیں جو نماز میں بھی سائل کو خالی ہاتھ واپس نہیں جانے دیتا. تو ناظرین، یہاں پہ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے امام کے لیے ہم قربانیاں دینا سیکھیں جیسے وہ ہمارے لیے قربانیاں دے رہے ہیں. حالانکہ ہم کتنی بھی قربانیاں دے لیں، لیکن جتنی قربانیاں انہوں نے ہمارے لیے دی ہیں وہ تو اس کا کوئی شمار نہیں ہے. لہٰذا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے امام کے لیے گناہوں سے دوری اختیار کرنی ہوگی، خود کو بہتر بنانا ہوگا. کیا پتہ کوئی ہم میں سے ہی امام کے ناصرین میں سے ہو، کیا پتہ کہ وہ 313 ہم میں سے ہی کوئی ہو. اور ظاہر سی بات ہے وہ ہم میں سے ہی ہوگا، وہ کہیں الگ دنیا سے نہیں آئے گا. اس لیے ہمیں اپنے آپ کو بہتر بنانا ہوگا، ہمیں اپنے قدم کو امام کی طرف لے جانا ہوگا، ہمیں امام کی طرف رجوع کرنا ہوگا. تو اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم صراط مستقیم پر چل سکیں، ہم صحیح اعمال انجام دے سکیں اور اپنے امام کے لیے کبھی ذلت کا باعث نہ بنے. کہ جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے میرے شیعوں، کبھی ہمارے لیے ذلت کا باعث نہ بننا، ہمارے لیے عزت کا باعث بننا، کیونکہ لوگ ہمیں دیکھتے ہیں، انہیں پہچانتے ہیں. تو سوچیں
اگر ہم برے اعمال کریں گے، اگر ہم گناہ کریں گے، نمازیں چھوڑیں گے، لوگوں کو پریشان کریں گے، لوگوں پر ظلم کریں گے، بلا وجہ کسی کو تنگ کریں گے، تو لوگ یہی سمجھیں گے کہ اچھا نعوذ باللہ ان کے معصومین بھی ایسے ہی ہیں۔ لہٰذا اپنے اعمال کو بہتر بنائیں تاکہ لوگ ہمارے امام کو، ہمارے معصومین کو غلط نہ سمجھیں۔ اسی دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے امام کی نصرت کے لائق بن سکیں۔ میں ثناء زہرا عابدی آپ سے رخصت ہوتی ہوں اور یہ دعا کرتی ہوں کہ ہم سب امام کے ناصرین میں شامل ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔